وعلى أشرف الأنبياء وعلى آله المجتبى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول.
ہدیات پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنے کے بعد واجب تعظیم لائق سر تقریب نہایت ہی مقرر معظم حاضرین محفل، اللہ جل جلالہ وعما نوالہ کے فضل و کرم سے، اس کی عزت و توفیق سے آج ہم سب اللہ کی پاک بارگاہ میں حاضر ہیں۔ دعا ہے خالق کائنات ہم سب کا مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ قرآن مقدس کے مختلف مقامات سے چند آیات تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے۔ آج کا جو ہمارا موضوع ہے، سرکشی اور اس کا علاج، اللہ جل جلالہ وعما نوالہ نے ہمیں حکم ارشاد فرمایا ہے۔ ایک جگہ پہ فرماتے ہیں واقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، نماز ادا کرو، زکوٰۃ ادا کرو، ورکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ اس آیت کریمہ کے اندر تین حکم ہیں، اور دوسری آیات جو میں نے تلاوت کی ہیں اس کا ترجمہ یہ ہے فاما من طغى، جس نے سرکشی کی، وآثر الحیاۃ الدنیا، اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دی، فإن الجحیم هی المأوى، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وأما من خافا، جو شخص ڈر گیا، ونهى النفس عن الهوى، اپنے نفس کو خواہشات سے روکے رکھا، فإن الجنة هی المأوى، اس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ جو پہلی آیات میں نے پڑھی ہے اس میں تین چیزوں کا ذکر ہے، نماز کا، زکوٰۃ کا، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرنے کا حکم ہے۔ یہ آیات کب نازل ہوئی؟ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے اندر بنی اسرائیل کے جو لوگ تھے حسد کی بنا پر، مال کی حرص کی بنا پر، انتہا پسندی کی بنا پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے نفرت کرنے لگے۔ ایک تو ان کے اندر انتہا پسندی تھی، خود پسندی تھی، وہ اپنی ذات کو بڑا پسند کرتے تھے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا کلمہ پڑھنا گوارا نہ کرتے تھے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے دور بھاگتے۔ دوسری بیماری ان کے اندر حسد تھا۔ حسد اس وجہ سے تھا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی تھے، حضرت یعقوب علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے انبیاء بنی اسرائیل سے آتے رہے، ہر نبی کا تعلق بنی اسرائیل کی قوم سے ہوتا تھا۔ یعقوب علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے انبیاء آئے ان کا تعلق بنی اسرائیل سے تھا۔ آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ نے جب اعلان نبوت فرمایا تو آپ کا تعلق حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے تھا۔ آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے ہیں، یعقوب علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء بنی اسرائیل سے ہیں۔ تو بنی اسرائیل کو حسد ہوا کہ آج تک تو سارے نبی بنی اسرائیل سے بنتے رہے، تو یہ اولاد اسماعیل سے نبی کیسے بن گئے؟
اس حسد کی بنا پر انہوں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا کلمہ نہ پڑھا، مسلمان نہ ہو، یہ دوسری بیماری ان کے اندر تھی، خود پسندی اور حسد۔ تیسرے نمبر پر ان کے اندر جو بیماری تھی وہ مال کا حرص تھا۔ بنی اسرائیل کو گمراہ کرنے کے لیے ان کے بڑے بڑے سرداروں نے، کافروں نے، مشرکوں نے، ان کے علماء جو بنی اسرائیل کے علماء تھے ان کو خرید لیا، ان کو رشوت دیتے، نذرانے دیتے، سالانہ ماہانہ ان کے وظیفے مقرر کیے ہوئے تھے۔ مقصد یہ تھا کہ کسی طریقے سے اپنی قوم کو نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب نہ جانے دیں، ان کو ان سے بچا کے رکھو، اپنی قوم کو بتاؤ یہ سچے نبی نہیں ہیں۔ تو جب انہوں نے علماء خرید لیے، کام تو علماء کا ہوتا تھا کہ وہ انہوں نے تورات پڑھی ہے، زبور پڑھی ہے، انجیل پڑھی ہے، وہ مطالعہ کیا ہوا تھا، اقبال علیہ الصلاۃ والسلام کی صفات کا مطالعہ کیا ہوا تھا، کہ انہوں نے بتانا تھا کہ یہ جو نبی انہوں نے اعلان نبوت فرمائے یہ سچے نبی ہیں، بجائے بتانے کے الٹا ان کو یہ بتایا کہ یہ سچے نبی نہیں ہیں۔ جب ان کے اندر یہ تین بیماریاں پیدا ہو گئیں، خود پسندی، حسد اور مال کا حرص، اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری، فرمایا کہ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، اے بنی اسرائیل کے لوگوں، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی، اے بنی اسرائیل میری نعمتیں تو یاد کرو، میں نے کتنی نعمتیں تمہیں عطا کی، اللہ نے ہمیں بھی نعمتیں دی ہیں، بے شمار نعمتیں دی ہیں۔ اس امت کا بڑا اعزاز ہے، ہمارے نبی تمام نبیوں کے سردار ہیں اور یہ امت تمام امتوں کی سردار ہے، نبی بھی اعلیٰ ہمارے، امت بھی اعلیٰ ہماری، لیکن بنی اسرائیل کو کیسی کیسی اللہ نے نعمتیں دی تھیں۔ ان نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ تھی، ہم رات دن محنت کرتے ہیں، ہر بندہ محنت کرتا ہے، کوئی گھر بار چھوڑ کے کہاں جاتا ہے، سردی گرمی میں ہر بندہ محنت کرتا ہے، دھوپ میں کھڑے ہو کے محنت کرتا ہے، رات کو سوتا نہیں محنت کرتا ہے، ہم محنت اس لیے کرتے ہیں تاکہ اپنا پیٹ بھی پال سکیں، اپنے بچوں کا پیٹ بھی پال سکیں، کمانے کے لیے، رزق کی خاطر ہر بندہ محنت کرتا ہے۔ تو بنی اسرائیل کو کتنا اللہ نے بڑا انعام دیا تھا کہ پکا پکایا کھانا ان کے لیے تین وقت کے لیے آ جاتا، صبح ناشتہ پکا پکایا آ جاتا ہر بندے کے سامنے، دوپہر کا کھانا بھی تازہ، شام کا کھانا بھی تازہ۔ اسی روٹی کی خاطر تو انسان کتنے پاپڑ بیلتا ہے اور کتنی محنتیں کرتا ہے، مشقتیں برداشت کرتا ہے، جو محنت والے کام ہوتے ہیں جب ان کو دیکھا جائے تو آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں کہ روٹی کی خاطر اتنا محنت۔ تو بنی اسرائیل جب محنت ہی نہیں کرتی تھی، پکا پکایا کھانا مل جائے تو پھر بندے کو کیا محنت کرنی پڑے گی۔ اللہ نے فرمایا بنی اسرائیل، اے میرے بندو، اے بنی اسرائیل کی قوم، یاد کرو میں نے تمہیں کتنا اعلیٰ قسم کی نعمتیں عطا کی، تازے کھانے، رنگ برنگے کھانے، صبح اور دوپہر کو اور شام کو، اس سے بڑھ کر بڑا انعام ان کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ تو ان لوگوں نے پھر بھی ناشکری کی، پھر بھی وہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر ایمان نہ لائے۔ کیوں؟ حسد تھا کہ نبی تو آ رہے تھے بنی اسرائیل سے، اولاد اسماعیل سے کیسے نبی آ گئے؟ ان کا نفس سرکش بن گیا، ان کے اندر تکبر آ گیا، ان کے اندر غرور آ گیا۔ پھر ایک بیماری یہ کہ جب کفار نے، ان کے سرداروں نے وظیفہ مقرر کر دیا کہ تو ہم تمہیں پیسہ دیں گے، سالانہ ماہانہ تمہاری خدمت کریں گے، اپنی عوام کو کبھی سچ نہیں بتانا کہ یہ جو نبی آئے ہیں یہ سچے ہیں، یہ سرکشی تھی۔ دنیا کی زندگی کو انہوں نے ترجیح دے دی، انہوں نے آخرت کی پرواہ نہیں، کہ علماء کو پتا تھا کہ اگر ہم غلط بیانی کریں گے پیسے کی خاطر، دنیا کی خاطر، دنیا کی لالچ میں آ کر
اگر ہم غلط بیانی کریں گے، حقیقت کو چھپائیں گے، تو پھر ہمارا ٹھکانہ تو جہنم ہوگا، ہمیں حساب تو دینا ہوگا، ذمہ داری تو ان علماء پر تھی۔ تو حسد کی بنا پر اگر اسلام اسلام کی نبوت کا انکار کر دیا، اور مال کا جو حرص تھا، دنیا کا تما جو لالچ تھی، وہ ان کو لے ڈوبی، انہوں نے آخرت کا سودا تو کر دیا، آخرت کو تو برباد کر دیا، لیکن دنیا کا مال، دنیا کا پیسہ، ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، یہ لینا انہوں نے نہ چھوڑا، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جو دوسری آیات میں نے پڑھی ہے، فرمایا فاما من طغى، جو بندہ سرکش بن گیا، جس کے اندر تکبر آ گیا، جس کے اندر غرور آ گیا، جو رب کی عبادت سے دور بھاگا، اور جس نے رب سے منہ موڑا، وآثر الحیاۃ الدنیا، دنیا کی زندگی کو ترجیح دے بیٹھا، آخرت کا دنیا کے بدلے میں سودا کر دیا، آخرت کی اسے کوئی فکر نہ رہی، بس وہ دنیا کو سب کچھ سمجھتا ہے، وہ سمجھتا ہے یہ پیسہ سب کچھ ہے، اچھے گھر بنانے ہیں، اچھا رہنا ہے، اچھا کھانا ہے، اچھا پینا ہے، اور پھر اسی طریقے سے زندگی بسر کرنی ہے، اور اسی طریقے سے سب کچھ یہی ہے، دنیا ہے بس سب۔ یہ کافر کا عقیدہ ہے، کافر کہتے ہیں دنیا سب کچھ ہے، آخرت کچھ ہے ہی نہیں، مرنے کے بعد اٹھنا ہی نہیں ہے، کوئی حساب و کتاب نہیں۔ تو رب فرماتے ہیں جس نے سرکشی کی، دنیا کی زندگی کو ترجیح دی، فرمایا لوگوں سن لو، فإن الجحیم هي المأوى، جس طرح بنی اسرائیل کا ٹھکانہ جہنم ہے، اسی طرح حق اس بندے کا ٹھکانہ بھی جہنم ہے، جس بندے کے اندر وہ بیماریاں پائی گئیں جو بیماریاں بنی اسرائیل کی قوم کے اندر پائی جاتی، حسد والی بیماری اور سرکشی، تکبر کرنا، غرور کرنا، گھمنڈ کرنا، اور رب کی عبادت سے منہ موڑ لینا، رب کے طرف رجوع نہ کرنا، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی طرف نہ جانا۔ فرمایا جو بندہ جس کے اندر یہ بیماریاں پائی گئیں، تو پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ فرمایا یہ حکم کس کے لیے ہے؟ فرمایا ہر وہ بندہ جس کے اندر یہ بیماری پائے گی، اس کا یہی علاج ہوگا، اس کا ٹھکانہ اللہ جہنم بنا دے۔ پھر جب بنی اسرائیل کے اندر یہ بیماریاں پائی گئیں، تو رب تعالیٰ نے پھر ان کو حکم دیا، اے بنی اسرائیل میری نعمتیں تو یاد کرو، میں نے کتنی نعمتیں تمہیں عطا کی۔ پھر فرمایا کہ میرا حکم ہے، تمہارے اندر تین بیماریاں ہیں، حسد، انتہا پسندی اور حرص۔ فرمایا ان تین بیماریوں کا علاج میں تمہیں بتا رہا ہوں، یہ رب نے بتایا بنی اسرائیل کی قوم کو، اس کے اندر ہم بھی آتے ہیں۔ بنی اسرائیل کی قوم کو خاص طور پر حکم ہوا، یہ آیت اس وقت نازل ہوئی، تو اللہ نے فرمایا سب سے پہلے حکم دیا وقیم الصلاۃ، اے بنی اسرائیل نماز قائم کرو، میرے محبوب کے غلام بن جاؤ، اللہ کی اطاعت کی طرف آ جاؤ، رب کی بارگاہ میں اپنے آپ کو جھکا دو۔ جب تم اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو جھکا دو گے، پھر تمہاری انتہا پسندی ختم ہو جائے گی، اپنی ذات پسندی، قوم پسندی، یہ سب ختم ہو جائے گی، پھر تم اپنے آپ کو پسند نہیں کرو گے، پھر بلکہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو پسند کیا کرو گے۔ پہلا علاج بتایا کہ کیا پڑھو نماز۔ اب جب ان کے اندر یہ بیماریاں تھیں، اب خدا نے دوسرا علاج، مال کا حرص تھا ان کے اندر، مال سے بڑا محبت کرتے تھے، ان کو کوئی بندہ آ کے پیسے دیتا، وہ مسئلے بدل دیتے تھے، کوئی سود خور آتا جو سود کا کاروبار کرتا، آ کر کہتا میں تمہیں اتنے پیسے دیتا ہوں، تم یہ مسئلہ بیان کر دو گے یہ سود نہیں ہے اور سود حلال ہے، اس طرح ہے، وہ مسائل تبدیل کروا لیتے، وہ پیسے لے لیتے، جہاں لکھا ہوتا کہ سود حرام ہے وہاں مٹا دیتے، اور یہ لکھ دیتے کہ سود حلال ہے۔ تو یہ پیسے کی خاطر اب دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے، اب آخرت کا سودا کر رہے ہیں۔ اگر حقیقت بیان کرتے، اللہ کا جو پیغام تھا لوگوں کو صحیح دیتے، تو جنت کے حقدار بنتے، لیکن انہوں نے کیا کیا، دنیا کی خاطر انہوں نے اللہ کے احکامات بدل دیے۔ بڑے بڑے جو لوگ شراب کے کاروبار کرتے تھے، آ کر پیسے دیتے، کیا پیسہ کرو، ایک مرتبہ لوگوں کے سامنے مسئلہ بیان کر دو کہ شراب حلال ہے، اللہ نے منع نہیں کیا، پیسے لے لیتے، وہ حکم مٹا دیتے، اور اس کی جگہ پہ یہ لکھ دیتے شراب حلال ہے، پی جا سکتی ہے، خریدی جا سکتی ہے، بیچی جا سکتی ہے۔ الغرض جتنے بھی اللہ کے حرام کردہ احکامات تھے، وہ پیسے لے کر اس کو حلال قرار دے دیتے، اور جو حلال تھا اس کو حرام قرار دے دیتے۔ لوگ پیسے دے کر اپنے مرضی کے مطابق شریعت کے مسئلے ان سے بیان کروا دیتے۔ جب یہ مال کا حرص اس کے اندر آ گیا، اللہ نے فرمایا وآتوا الزکاۃ، کہ جب انسان کے دل کے اندر مال کی محبت آ جاتی ہے نا، تو مال کی محبت پہ اتنا آ جاتی ہے کہ
ایک روپیہ بھی اس میں سے خرچ کرنے کو دل نہیں کرتا. اللہ نے پھر حکم دیا زکوٰۃ ادا کرو, زکوٰۃ دو, تاکہ پھر فرمایا صدقہ دو. پہلے وہ جو بھی زکوٰۃ فرض ہوئی کہ جو صاحب استطاعت زکوٰۃ دے, یہ حکم اسی لیے ہوا تاکہ اپنے مال میں سے تھوڑا تھوڑا مال جب اللہ کے راہ میں خرچ کرے گا, آہستہ آہستہ ان کے دلوں سے دنیا کی محبت ختم ہو جائے گی اور رب کی محبت آنا شروع ہو جائے گی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آہستہ آہستہ, جب کوئی کسی کو سکھایا جاتا ہے نا, کوئی بھی چیز, کوئی فن سکھایا جاتا ہے, ایک دم نہیں سکھایا جاتا, آہستہ آہستہ سکھایا جاتا ہے, پھر اس کی عادت بن جاتی ہے. آپ کسی کو ڈرائیونگ سکھاتے ہیں, تھوڑا سا چلانے دیتے ہیں, پھر آہستہ آہستہ بڑھتے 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 ایک دن وہ ڈرائیور بن جاتا ہے. اسی طریقے سے کوئی بھی کام ہو تو اللہ نے بھی آہستہ آہستہ ہمارے اوپر چیزیں لازم کی, آہستہ آہستہ فرض کی, ایک دم ساری چیزیں فرض ہو جاتی ہیں. حج بھی کرو, زکوٰۃ بھی دو, نماز بھی پڑھو, روزے بھی رکھو, تو ہمارے لیے بھی مشکل بن جاتا, عمل کرنا بھی مشکل بن جاتا, ماننا بھی مشکل بن جاتا اور اس پر ایمان لانا بھی مشکل بن جاتا. ایک دم اتنے کام دے دیے گئے. اللہ نے آہستہ آہستہ نماز فرض کی, پھر روزے فرض کر دیے, زکوٰۃ فرض کر دی, پھر آہستہ آہستہ حج فرض کر دیا, آہستہ آہستہ صدقہ, پھر آہستہ آہستہ یہ چیزیں ہمارے اوپر جو ہے لازم ہوتی گئی. تو پھر اللہ نے ان کو زکوٰۃ دینے کا حکم دیا کہ جب زکوٰۃ دو گے, تھوڑا تھوڑا مال نکالو گے, پھر زیادہ, پھر اس سے زیادہ, پھر نکالنے کی تمہاری عادت بن جائے گی. پھر اس کے بعد فرمایا ورکا عمر راکی, تیسری بیماری یہ تھی حضور سے دور بھاگتے تھے, مسجد کے قریب نہیں آتے تھے. بنی اسرائیل کی قوم اپنے انداز کے مطابق وہ اللہ کی عبادت اپنے گھروں میں کر لیتے تھے. اللہ نے فرمایا نہیں, تمہاری تیسری بیماری کا علاج یہی ہے, تم مسجد میں آؤ, آ کر ورکعو مع الراکعین, جیسے میرے غلام نماز پڑھتے ہیں تم بھی ان کے ساتھ نماز پڑھو, جیسے میرے محبوب نماز پڑھاتے ہیں میرے محبوب کے غلام پڑھتے ہیں ان کے ساتھ آ کر نماز پڑھو. تو یہ خاص طور پر حکم تھا بنی اسرائیل کو نماز پڑھنے کا, زکاۃ دینے کا, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرنے کا. اس لیے ان کی تین بیماریاں تھیں, تین بیماریوں کا علاج اللہ نے قرآن کے اندر ان کا بیان فرمایا, اور بیان فرمانے کے بعد قیامت تک کے لیے ہمیں بھی حکم مل گیا. قرآن نازل ہوا, ہمارا ہر قرآن کی آیت پر ایمان ہے, ہر لفظ پر ایمان ہے, ہر زبر زیر پر ہمارا ایمان ہے. تو قرآن نازل اس وقت ہو رہا تھا, لوگوں کو سمجھایا جا رہا تھا, لوگوں کو عبادت کی طرف لایا جا رہا تھا, کفر اور شرک سے نکال کر اللہ اور اس کے رسول کی غلامی میں لایا جا رہا تھا, اور غلامی کا پٹا ان کے تھا. لیکن قیامت تک کے لیے ہمیں بھی حکم ملتا گیا ساتھ ساتھ, فرمایا لوگوں اے بنی اسرائیل کی قوم اللہ سے ڈر جاؤ. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ اللہ کے خوف سے, اللہ کا خوف اپنے دلوں میں بٹھاؤ, میرے محبوب سے حسد نہ کرو, مال کی محبت تمہارے نہیں دے گا, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع بھی کرو. ساتھ فرمایا جو اللہ سے ڈر گیا اور نفسانی خواہشات کو خواہشات سے روک کے رکھا, اپنے رکھا, فرمایا پھر اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا, فرمایا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, پھر اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا. ان ساری آیات کا جو مفہوم ہے وہ یہی ہے کہ جس قوم نے یا جس بندے نے اللہ کی بارگاہ میں سرکشی کی, تکبر کیا, غرور کیا, اللہ نے اس کا ٹھکانہ جہنم بنا دیا. بنی اسرائیل سمایت, یہ قوم سمایت, حضور کی امت سمایت, جو اللہ سے ڈر گیا اس کو اللہ نے حکم دیا نماز پڑھ, زکوٰۃ دے, صدقہ و خیرات کر, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر, اور اپنے نفس کو اللہ کی عبادت کی طرف لے جا, اپنے اندر خوف خدا پیدا کر, اور پھر فرمایا تیرا ٹھکانہ کیا بنا دوں گا, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, پھر میں تیرا ٹھکانہ جنت بنا دوں گا. اب ان ساری آیات کے اندر ہمیں حکم دیا جا رہا ہے نماز کی طرف آؤ, رب کی طرف رجوع کرو, رب سے ڈرو اور سرکشی چھوڑ دو, تکبر کرنا چھوڑ دو. ان ساری بیماریوں کا جو علاج اللہ نے بتایا وہ نماز پڑھتا ہے. فرمایا نماز ان ساری بیماریوں کا علاج ہے. ایک جگہ پہ فرماتا ہے, اکثر آپ نے دیکھا ہوگا بندہ پریشان ہو جاتا ہے, کبھی کاروباری حالات خراب ہو جاتے ہیں تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے, کبھی کسی کاروبار کے اندر نقصان ہو گیا پریشان ہو گئے, کاروبار چلتا چلتا بند ہو گیا, ملکی حالات, بہت سارے معاملات ہوتے ہیں, بندہ پریشان ہو جاتا ہے. نوکری لگی تھی, اچھی خاصی آمدنی آتی, نوکری چھوٹ گئی, ہم پریشان ہو گئے. پھر ہم کیا کرتے ہیں, ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمیں قرآن کیا کہتا ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں مصطفیٰ کا فرمان کیا کہتا ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم علماء کے پاس جائیں گے, تعویذ دے دو, کاروبار بند ہو گیا ہمیں تعویذ دے دو, کاروبار چل پڑے, کوئی دعا کر دو,
کوئی تعویذ کوئی نقش بنا کے دے دو، کوئی وظیفہ بتا دو، وہ وظیفے قرآن جو بتا رہا ہے، طریقہ خدا جو بتا رہا ہے، تو پھر ہم کیوں قرآن کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے؟ پھر ہم کیوں ایسے لٹیرے لوگوں کے پاس جاتے ہیں، کالے بکرے بھی دیتے ہیں، کوئی سفید بکرے لینے والا ہوتا ہے، کوئی 3,313 روپے لینے والا ہوتا ہے، نہ جانے کوئی کس کا ہرن کا گوشت مانگنے والا ہوتا ہے، کوئی شیر کی ہڈی اور مردے کی چربی اور چمڑا اور ہڈی مردے کی فلاں فلاں ایسی ایسی چیزیں ہم سے لینے والے ہوتے ہیں، ہم کتنے جاہل اور بے وقوف لوگ ہوتے ہیں جو جا کر ان کی ہر بات پہ عمل کر لیتے ہیں لیکن قرآن کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے. قرآن ہمیں کیا کہہ رہا ہے؟ رب فرماتے ہیں جب تمہارا کاروبار بند ہو جائے، پریشانی آ جائے، رزق کی پریشانی ہوتی تو صرف رزق کی پریشانی ہے، کاروبار کے ذریعے ہو، آمدنی یا نوکری کے ذریعے ہو، کسی بھی طریقے سے ہو، جب ہمیں روٹی کی پریشانی آتی ہے تو پھر ہم تعویذ معاملات باغ دوڑ ادھر ادھر پھر نہیں دیکھتے. جس کے پاس ہم جا کر اپنے مسئلے کا حل پوچھ رہے ہیں وہ شریعت پہ بھی عمل کرتا ہے، اس کو شریعت کے بھی ذرا احساس ہے، کیا وہ نماز بھی پڑھتا ہے، کیا وہ اللہ اور اس کے رسول کی غلامی کا اثر بھی اس کے اندر نظر آتا ہے یا ہمیں لٹیرا نظر آتا ہے؟ تو ہم ان کے پاس جا کر بیٹھ جانے سے بہتر یہ ہمیں قرآن کیا کہہ رہا ہے. قرآن کہہ رہا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. اگر لوگوں کسی پریشانی میں پھنس جاؤ، کسی مصیبت میں اڑ جاؤ، کوئی پریشانی تمہارے گلے پڑ جائے، تو وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، اس وقت جو بندہ اللہ سے ڈرنا شروع کر دیتا ہے، اللہ سے ڈرنا شروع کر دیتا ہے، اس کے دل کے اندر خوف خدا آ جائے. حضور کی بارگاہ میں ایک بندہ آیا، عرض کیا رسول اللہ گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں، پریشان ہوں بڑا، پھر روزی روٹی کا بڑا مسئلہ چل رہا. حضور نے فرمایا تو بڑا کر استغفر اللہ ربی من کل ذنب و استغفار کیا کر. ایک اور مریض آ گیا، حضور بیمار ہوں کوئی وظیفہ بتا. حضور نے فرمایا استغفار کیا کر. ایک اور بندہ آ گیا، بچے نہیں ہو رہے، اولاد نہیں ہو رہی، حضور نے فرمایا استغفار کیا کر. کئی طرح کے مریض آئے، علاج مختلف تھا، مسئلہ مختلف تھا، پریشانی مختلف تھی، علاج ایک بتایا کہ اللہ سے ڈرو، اللہ سے توبہ کرو، اللہ تمہارے سارے مسئلے حل فرما دے. صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ مسئلہ اس کا علیحدہ تھا، اس کا علیحدہ، اس کا علیحدہ، اس کا علیحدہ، علاج سب کا ایک ہے، اس کی وجہ سمجھ میں نہیں آتا. ظاہری بات ہے بخار کی دوائی اور ہوتی ہے، کسی کو مرگی ہے تو دوائی اور ہوگی، کسی کو دمہ ہے تو وہ پینا ڈال تو نہیں دے گا، کوئی اور دوائی ہوگی. ہر مرض کا علاج اور ہوتا ہے، ہر مرض کی میڈیسن دوائی اور ہوتی ہے، نسخہ اور ہوتا ہے. تو ساری بیماریوں کا آپ نے ایک علاج بتایا. فرمایا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ اے میرے غلاموں کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ اور میرے صحابہ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ اللہ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. جو اللہ سے ڈرے، اللہ سے توبہ کرے، اللہ سے استغفار کرے، خوف خدا اپنے دل میں بٹھائے، جس بیماری میں پھنسا ہوا ہے یجعل له مخرجا، اللہ اس سے نکلنے کے لیے اس کے لیے راستے بنا دے گا، اللہ اس بیماری سے اسے نجات دے دے گا، اس سے نکل جائے گا. پھر کیا فرمایا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا. ہم کہتے ہیں تعویذ کے ذریعے رزق مل جائے گا، کاروبار چمک جائے گا، بچے نہیں ہو رہے، تعویذ کے ذریعے بچہ مل جائے گا. کاش کہ کبھی جا کر یہ بھی دیکھ لیتے جو پیر صاحب ہمیں بچے کا تعویذ دے رہا ہے. اکثر میں نے تو دیکھا ہے ان کے اپنے بچے ہی نہیں ہوتے، جس بیماری کا ہمیں تعویذ دے رہے ہوتے ہیں اسی بیماری کے اندر خود مبتلا ہوتے. اکثر بے اولاد ایسے پیر، ایسے گنجے ڈاکٹر میں نے دیکھے ہیں جو لوگوں کو بالوں کے نسخے دے رہے ہوتے ہیں، ایسے بال نہیں جھڑتے، بال بڑے ہو جائیں گے، خود دیکھیں تو وہ سر سے گنجے ہوتے ہیں. تو یہ صرف لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہوتا ہے. تو ہمارے رب نے جب ہمیں بتا دیا لوگوں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ سے ڈر گیا اللہ اس کے نکلنے کے لیے راستے بنا دے گا، اور وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اس کو ایسا رزق عطا فرما دے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا، ایسی ایسی جگہوں سے اسے رزق عطا فرما دے گا. تو آج کی یہ جو بیماریاں تھیں، سرکشی، تکبر کرنا، اور مال کی حوث، مال کی محبت، جو انسان کو جو ہے گمراہ کر دیتی ہے، جو انسان کو فَإِنَّ الْجَحِيمَ يَلْمَعُ جَهَنَّمَ کی طرف لے جاتی ہے. آئے حضور کی تعلیمات دیکھتے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے ہمیں کیا ملتا ہے، حضور نے ہمیں کیا تعلیمات دی. جب صحابہ کرام کو حضور درس دیتے تھے تو کیا طریقہ بتاتے تھے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کی ایسی تربیت فرمائی، ایسی تربیت،
کہ صحابہ کے دل سے جو مال کی محبت تھی جو انسان کو جہنم کی طرف لے جاتی ہے، حضور نے مال کی محبت ختم کر دی۔ صحابہ کرام کے دلوں کے اندر مال کی محبت نہیں ہوتی تھی، اور حضور نے صحابہ کی ایسی تربیت کی کہ ہر صحابی اتنا سخی ہوتے تھے، اشار کرنے والے ہوتے تھے، ہر صحابی ایسے ہوتے تھے ایک سے بڑھ کر دوسرا بڑا عاجز نظر آتا تھا۔ تکبر ختم ہو گیا، ان کے اندر عاجزی آ گئی۔ وہ بھی ایک وقت تھا، عمر فاروق تلوار لے کر نکلتے تھے، لوگ کانپ جاتے تھے، لوگ ڈرتے تھے، مسلمان بھی ڈرتے تھے۔ پھر جب حضور نے ان کو تعلیمات عطا فرمائی، ان کی تربیت فرمائی، پھر وہی عمر تھے، ان کے اندر کتنا عاجزی آ گئی، حضور کے غلام بن گئے، قدموں میں بیٹھتے تھے۔ تو کہنے کا مقصد یہ تھا، حضور نے صحابہ کی ایسی تربیت کی، تکبر نکال دیا، عاجزی آ گئی، دنیا کی محبت نکال دی، آخرت کی محبت آ گئی۔ یہ آخرت کی محبت ہی تو تھی کہ جب حضور نے فرمایا اسلام کو مال کی ضرورت ہے، ابو بکر گھر کا سارا کچھ لے آ کے حضور کے قدموں میں ڈال دی۔ کیوں؟ دنیا کیا ان کو پسند نہیں تھی، لیکن سب کچھ جو دے دیا، وجہ یہ تھی وہ دنیا سے پیار نہیں کرتے تھے، حضور نے دنیا کا پیار دلوں سے نکال دیا تھا اور آخرت کی محبت ان کے دلوں میں ڈال دی تھی۔ فرمایا لوگوں، جو دنیا سے پیار کرے گا اس کا ٹھکانہ کہیں اور ہے، جو آخرت سے پیار کرے گا ان کے دل سے دنیا کی محبت نکل جائے گی تو پھر اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ وہ صحابہ تھے، آج ایک ہم ہیں، ایک صحابہ تھے۔ ایک عام بندہ ہوتا ہے، ایک خاص بندہ ہوتا ہے۔ عام بندہ کسی کو دے کر پریشان ہوتا ہے، کسی کو دے دینا پریشان ہوتا ہے کہ ارے میرا مال کم ہو گیا، میرا مال میں نے بھائی کو دے دیا، فلاں کو دے دیا، میرا مال کم ہو گیا، دے کر پریشان ہوتا ہے۔ جو خاص ہوتے تھے وہ اگر گھر میں رکھا ہوا ہوتا تھا نا تو وہ رکھ کر پریشان ہوتے تھے، ارے ہم نے اس کو رکھا ہوا کیوں ہے، اللہ کی راہ میں دے کیوں نہیں دیا۔ تو ابو بکر صدیق دے کر خوش ہو گئے، اور عام انسان جو ہے گھر رکھ کر جو ہے خوش ہوتا ہے۔ عام انسان اور خاص انسان میں یہ بڑا فرق ہوتا ہے۔ دیکھیے میں آپ کو ایک حدیث پاک سناتا ہوں، حضور نے ان کے دل سے دنیا کی محبت کیسے نکالی، آخرت کی محبت کیسے ڈالی۔ آج کے دور کے اندر اپنے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھو، اپنے اندر نگاہ ڈال کے دیکھو۔ مثال کے طور پر، مثال جو ہوتی ہے نا صرف سمجھانے کے لیے ہوتی ہے، مثال کے طور پر میرے اگر دو مربع زمین ہو، میرے ذاتی، میرے بھائی کی کچھ نہیں ہے، کیا میں یہ پسند کروں گا کہ میں ایک مربع اپنے بھائی کو دے دوں، اس کے نام لگوا دوں، میں کہوں چلو تو میرا بھائی ہے، تو بھی میرے باپ کا بیٹا ہے، میری ماں کا بیٹا ہے، چلو ایک مربع تجھے دے دیتا ہوں، ایک مربع میرا ہو گیا، آج کے بعد ایک مربع تیرا ہو گیا، کیا ایسا ممکن ہے؟ کوئی بندہ کر سکتا ہے اپنی آدھی زمین اپنے بھائی کو دے دے، سکے بھائی کو دے دے؟ ایسا نہیں ہو سکتا، کوئی بندہ ایسا نہیں کرے گا۔ دو بھینسیں ہیں، ایک بھینس بھائی کو دے دے، ایک اپنے پاس رکھ لے، ایسا کوئی نہیں کرے گا۔ اگر دو گاڑیاں ہوں، ایک گاڑی بھائی کو دے دو، ایک اپنے پاس رکھ لو، ایسا کوئی بندہ نہیں کرے گا۔ کیوں؟ ہمارے دلوں کے اندر مال کی محبت ہے۔ ہم کہتے ہیں اگر میری دو مربع زمین ہے تو چار ہو جائے، چار ہے تو چھ ہو جائے، میرے بھائی کا میرا کیا تعلق، اسے اللہ دے نہ دے اس کی مرضی ہے، میں بھائی کو کیوں دے دوں؟ تو آج کے دور کے اندر کوئی سگا بھائی اپنے بھائی کو پانچ ملے زمین دینے کے لیے تیار نہیں۔ سگا بھائی اگر دو گاڑیاں ہیں، دوسرے بھائی کو ایک گاڑی دینے کے لیے تیار نہیں۔ دو جانور ہیں، ایک جانور دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ دو مکان ہیں، سگے بھائی کو ایک مکان دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ کیوں؟ ہمارے دلوں میں مال کی محبت ہے، ہم نے محنت سے کمایا ہے، ہم اپنا مال، اپنی زمین، اپنی گاڑی ہم دوسرے کو نہیں دے سکتے، اور کسی صورت نہیں دے سکتے۔ کوشش یہ ہوتی ہے بڑھ تو جائے، دو گاڑیاں تین ہو جائیں، دو مربع ہیں تو تین مربع ہو جائیں، دو مکان ہیں تو تین ہو جائیں، لیکن کبھی بھائی کو نہیں دیں گے۔ آئیے میں تمہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سناتا ہوں، یہ تو ہے ہماری طبیعت، اور سگے بھائی کو ہم دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اب آئیں حضور کی بارگاہ میں چلتے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ سے ہجرت فرمائی، مدینہ تشریف لے گئے، آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ بھی تھے جو آپ کے ساتھ ہجرت کر کے چلے گئے۔ جب مدینے میں پہنچے، مدینے کے لوگ جو تھے انصاری تھے، جو حضور کے ساتھ ہجرت کر کے گئے تھے وہ سارے مہاجر تھے۔ اب مدینے کے لوگ مکے کے لوگوں کو نہیں جانتے، یہ کون ہیں؟ میں نے تو مثال دی تھی نا سگے بھائی کی،
اب ذرا توجہ کرنا، جب مکہ سے لوگ ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو مدینہ کے لوگ مکے کے لوگوں کو نہیں جانتے کہ وہ مہاجر ہیں، مدینہ میں رہنے والے سارے انصار ہیں۔ اب حضور کے ساتھ جب گئے، حضور نے سب سے پہلے مدینہ کے لوگوں کی تربیت فرمائی، تربیت فرمانے کے بعد فرمایا او میرے غلاموں، دنیا سے محبت نہ کرو، آخرت سے محبت کرو۔ حضور نے ساری تربیت کرنے کے بعد کی بات ہے، تربیت کا اثر کیا ہوا؟ فرمایا کہ ایک انصاری کو بلایا، ایک مہاجر کو بلایا، فرمایا یہ تیرا بھائی ہے، آج کے بعد تیرا بھائی ہے، آج ہم سگے بھائی کو بھائی ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اگر ترقی کر جائیں، عہدہ مل جائے، پیسہ آ جائے تو غریب بھائی کو ہم ترجیح دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اس کو بھائی ماننے کے لیے ہمارے ساتھ آ کے بیٹھ جائے ہم بے عزتی سمجھتے ہیں، میرا اسٹیٹس اس کے لیول کے برابر نہیں ہے، میرا اسٹیٹس اور ہے، یہ غریب ہے، میرے سامنے بیٹھے گا میری بے عزتی ہے۔ تو حضور نے ادھر سے ایک انصاری کو بلایا، ایک مہاجر، آج کے بھائی یہ تیرا بھائی ہے، ایک اور کو بلایا ادھر سے، یہ بھائی تیرا بھائی ہے، یہ تیرا بھائی ہے، یہ تیرا بھائی ہے، تیرا بھائی ہے۔ جان پہچان ہی نہیں تھی، کوئی جان پہچان نہیں تھی، کون ہے کون نہیں ہے، کیسا ہے کیسا نہیں ہے۔ حضور نے کیا بنا دیا؟ بھائی بھائی بنا دیا۔ کس کو؟ مہاجر اور انصار کو، ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا۔ اچھا بات یہاں ختم نہیں ہوتی، اب اگلی باتیں غور کرنا۔ حضور نے فرمایا انصاری ادھر آؤ، یہ تیرا بھائی ہے، کتنی زمین ہے؟ حضور دو قلعے، آج کے بعد ایک قلعہ تیرا ہے، ایک قلعہ اس کا ہے، حضور میں حاضر، ایک قلعہ اس کو دے دیا۔ اب سگا بھائی نہیں ہے، بھائی جان پہچان نہیں تھی، کون ہے کہاں سے آیا ہے، حضور نے بھائی بنا دیا۔ فرما تیری دو قلعے زمین ہے، آدھی اس کو دے دو، یا رسول اللہ میں حاضر، آدھی اس کو دے دی۔ ہاں تیرے کتنے گھر ہیں؟ یا رسول اللہ میرے دو گھر ہیں، آج کے بعد یہ تیرا بھائی ہے، ایک گھر اس کو دے دو، ایک گھر تمہارا ہو گیا۔ دے دیا، نہیں روئے چیخے چلائے اور نہیں کہا یہ میری محنت تھی۔ آج کوئی بندہ سگے بھائی کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ تو ان کے سگے بھائی بھی نہیں تھے، جان پہچان بھی نہیں تھی۔ حضور نے فرمایا کتنی سواریاں ہیں؟ ایک سواری اس کو دے دو، ایک سواری سے تمہارا گزارا ہو جائے۔ بات یہاں تک بھی ختم نہیں ہوتی، حضور نے فرمایا تیری کتنی بیویاں ہیں؟ ایک شخص نے عرض کیا رسول اللہ میری دو بیویاں ہیں، حضور نے فرمایا ایک کو طلاق دے دو، عدت گزارنے کے بعد ایک بیوی سے عطا فرما، زمین آدھی دے دی، سواریاں آدھی دے دی، آدھے مکان دے دیے، گھر دے دیے، بیٹھنے کی جگہ دے دی، حالانکہ سگے بھائی بھی نہیں تھے، سگے بھائی بھی نہیں تھے، والے جان پہچان بھی نہیں تھی، پھر بھی سب کو دے دیا۔ یہ مسئلہ ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ ان کے دلوں سے دنیا کی محبت ختم ہو چکی تھی۔ جب دنیا کی محبت تھی نہیں، مال بھی دنیا ہے، پیسہ بھی دنیا ہے، گھر بھی دنیا ہے، عورت بھی دنیا ہے، گاڑی بھی دنیا ہے، سب کچھ دنیا ہے، تو جب ان کے دلوں سے دنیا کی آدھا حصہ اپنے بھائی کو دے دیا اور پریشان بھی نہ ہوئے، خوش ہوئے، تو اللہ نے فرمایا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، آج کے بعد وعدہ کرتے ہیں تمہارا ٹھکانہ بھی پھر جنت ہے۔ اس لیے ان کے دلوں سے حضور نے دنیا کی محبت ختم کر دی۔ جب دل سے دنیا کی محبت ختم ہو جائے اور عنایت، تکبر، یہ سب کچھ ختم ہو جائے، پھر اللہ فرماتے ہیں تیرا ٹھکانہ میں نے جنت بنا دیا ہے۔ اگر دنیا کی محبت رہ جائے، آج ہم کسی کو کچھ نہیں دے سکتے، بھائی کو آدھا مکان نہیں دے سکتے، آدھی زمین، آدھا حصہ، حصے کے علاوہ جو اس کا حصہ بنتا ہے وہ تو ایک الگ چیز ہے، اپنی ذاتی پراپرٹی میں سے ہم اپنے بھائی کو کچھ نہیں دے سکتے۔ وجہ یہ ہے ہمارے دلوں کے اندر دنیا کی محبت ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمارا ٹھکانا جہنم، اس کا مطلب یہ نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے، یہ ہماری اپنی محنت ہے۔ بتانا یہ چاہتا تھا یہ دنیا کی محبت کے اندر نہیں آئے گا، یہ اس کے اندر آئے گا، یہ میری محنت ہے، میں اپنے بھائی کو کیوں دوں؟ اور اسلام نہیں کہتا کہ اس کو دے دو، یہ میں وہ مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان لوگوں کی تربیت فرمائی تو ان لوگوں کے دلوں سے دنیا کی محبت ختم ہو گئی۔ اگر دنیا کی محبت آج ہمارے دلوں میں ایسی ہو جو بنی اسرائیل کے دلوں میں تھی، آج اگر ہمارے دلوں میں بھی ویسی ہو کہ دنیا کی محبت میں آ کر ہم رب کا انکار کر دیں، رب سے دور ہو جائیں، رب سے تعلق توڑ لیں، رب کی بارگاہ میں جھکنا چھوڑ دیں، اب رب کا خوف ہمارے دلوں سے نکل جائے، ہمارے دلوں میں رب کا خوف نہ ہو، ہم سرکش بن جائیں، ہم تکبر کرنے لگ جائیں، پھر وہ بیماری ہمارے اندر بھی آ جائے گی، فَإِنَّ جَهِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، ہمارا ٹھکانہ بھی جہنم بن جائے گا۔ اگر ہمارے دلوں سے دنیا کی محبت ختم ہو جائے،
آجی آ جائے، تکبر ختم ہو جائے، انانیت ختم ہو جائے، سرکشی ختم ہو جائے، آجی آ جائے، ہم اللہ کی بارگاہ میں جھکنے والے بن جائیں، ہر معاملے کے اندر، کاروبار، لین دین، تعلق نبھانے کے اندر، ہر معاملے کے اندر اللہ سے ڈرتے رہیں، تو فرماتے ہیں فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، پھر میں تمہارا ٹھکانہ جنت بنا دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہمیں